نہیں ہوتے جس گھر میں کتا ہو یا تصویر لگی ہوئی ہو. اسی طرح جس قافلے میں گھنٹی یا بجانے کے آلات ہو اس کے اندر بھی فرشتے داخل نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, آپ نے فرمایا حدیث کے الفاظ جو ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے راوی ہے, مسلم کی روایت ہے, فرشتے ان مسافروں کے ساتھ نہیں رہتے جن کے ساتھ گھنٹا یا کوئی بجانے کی چیز ہوتی ہے, فرشتے ان کے ساتھ نہیں ہوتے. اور ہمارا معاملہ تو اللہ رحم کرے, گاڑی بغیر اسٹیریو لگائے کے تو چلتا ہی نہیں, ہم کو گاڑی میں بیٹھتے ہی آٹومیٹک ہے آج کل معاملہ, دباتے ہی گانا چالو ہو گیا. ایف ایم تو کم از کم ہے, وہاں تو فری گانے مل رہے ہیں, خریدنے کی ضرورت. جس سواری میں جس مسافر کے ساتھ گھنٹا ہو بجانے کی چیز ہوتی نا اور اسی طرح آلات ہو, فرشتے نہیں آتے پھر اس مسافر اس کے سفر میں, اس کے اس میں ظاہر سی بات ہے جب فرشتے نہیں آئیں گے تو کیا ہوں گا آپ سب جانتے ہیں. ٹھیک ہے.